प्रेज़ द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत पुरफ़ज़ल और नहायत ही फ़तेहमंद और सरबुलंद नाम में आप सबको सलाम। और खुदावंद यीशु मसीह की सलामती और उसका फ़ज़ल और उसका इत्मीनान और उसकी ब्लेसिंग्स हमेशा हमारे साथ है। और वो अब्दुल ज़िंदा खुदा है जो हमारी हिफाजत करता है, निगहबानी करता है और अपने लोगों के हमेशा वो साथ रहता है। खुदावंद यहोवा क़ुद्दूस खुदा सलामती के शहज़ादे जो हमें हर रोज़ जो है ब्लेसिंग्स अता करता है, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं। और यीशु मसीह जो अल्फ़ा ओमेगा है, वो आखिर इब्तिदा इंतहा है और हमारा अज़ीम खुदा है। और उसकी सलामती हमें हमेशा तभी मिल सकती है जब आप उसके साथ वफ़ादारी के साथ चलेंगे और उसके साथ ही आप रहेंगे। प्रेज़ गॉड, खुदा उनका शुक्र हो। मेरे अज़ीज़ों, आज जो छोटा सा एक सरमन शेयर करना चाहूँगी जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आज हमारी लाइफ में। और खुदावंद यीशु मसीह जो हमारे नजात दहिंदा खुदा हैं, वो हमें हर रोज़ जब ब्लेसिंग्स देते हैं वो तभी हमें मिलती है जब आप उसके साथ चलते हैं। और जो लोग उसके साथ नहीं चलते और जो लोग खुदा से दूर रहते हैं, वो जो है बहुत ज़्यादा सर्कमस्टांसिस को अपनी लाइफ में देखते हैं और उनकी लाइफ में ये सारी चीज़ें रहती हैं। प्रेज़ गॉड। कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे, इससे पहले कि हम पाक कलाम की तरफ चलें, मैं दुआ करूंगी आप सबके लिए भी। और आज जो सरमन, जो ब्लेसिंग्स आपके साथ शेयर की जाए वो दूसरों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। लेट अस प्रे फॉर ईच अदर एंड लेट अस प्रे फॉर द वर्ड ऑफ द लॉर्ड गॉड। हमें ब्लेसिंग्स हासिल करने के लिए खुदा उनसे मदद मांगने की हर में ज़रूरत है। उस कलाम में मुक़द्दस को जब हम सीखते हैं, पढ़ते हैं, तब भी पहले दुआ करें ताकि आपको ज़्यादा गहराई से उसकी समझ आए और आप खुदा उनके पाक कलाम में जो है वो ज़्यादा मसरूर रहें। लेट अस प्रे। क़ुद्दूस रहीम बाप सलामती के शहज़ादे, तेरा शुक्र हो यहोवा पाक खुदा, लश्करों के रब सलामती के शहज़ादे, तेरा शुक्र करती हूँ आज के खूबसूरत दिन के लिए, इसके इस मौके के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया। प्रेज़ गॉड है खुदा। जितने बहन भाई खुदा आज के पाक कलाम को सीखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, खुदा उनके लिए तेरे हुज़ूर बड़ी बरकत चाहती हूँ। विज़डम ऑफ गॉड खुदा अता करना, हम इसी के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रेज़ गॉड, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। आए हम कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 13 बाब और उसकी 34 वर्स जो है वो हम उसमें से लेंगे। प्रेज़ गॉड, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यहोवा पाक के कलाम में मुक़द्दस में से यूहन्ना की अंजील, उसका 34 बाब, उसकी वन एंड ओनली वर्ड्स हम देखेंगे। 34 वर्स कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए भाई से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। प्रेज़ गॉड। खुदा यहोवा यरी का शुक्र करते खूबसूरत कलाम के लिए। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मोहब्बत, और मोहब्बत के बारे में हम सीखेंगे क्योंकि मोहब्बत की आज के दौर में बहुत ज़्यादा कमी है। और कमी क्यों है कि बेदीनी के बढ़ जाने से बतेरों की मोहब्बत जो है वो ठंडी पड़ गई है। और आज ये ज़रूरत है, आज जो मोहब्बत, जो मसीह की मोहब्बत है हमारी ज़िंदगी, वो है नेचुरल। खुदा उनकी मोहब्बत जो है वो नेचुरल है। और जो मसीह ने हमसे मोहब्बत रखी है वो हमारे लिए जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और खुदा उनकी पाक की मोहब्बत जो है वो हमारी ज़िंदगी में जो अहमियत रखती है वो सबसे ज़्यादा है। क्योंकि जिस तरह कलाम मुक़द्दस में लिखा है, फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दैट ही गेव हिज वन एंड ओनली सन दैट हूएवर बिलीव्स इन हिम शैल नॉट पेरिश बट हैव इटर्नल लाइफ। इटर्नल लाइफ जो है वो खुदावंदों का खुदा है, हमारा आसमानी बाप है। और यहोवा पाक खुदा सलामती का शहज़ादा जो है, उसकी मोहब्बत के जैसे दुनिया में कोई मोहब्बत नहीं। और वो उसकी मोहब्बत जो ज़िंदा खुदा की है, खुदा बाप खुदा बेटे की है, वो बेमिसाल है हमारी ज़िंदगी में भी। और वैसे भी वो मोहब्बत जो है वो बेमिसाल है, खुदा उनकी मोहब्बत हमारे लिए। क्योंकि खुदा ने जो मोहब्बत की वो नज़र आती है कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। इकलौता बेटा बख्शा जो यीशु मसीह हमारे लिए, हमारे
گناہوں کو ختم کرنے کے لیے، ہمیں نجات دینے کے لیے، اور ہمیں جو ہے فتح دلانے کے لیے، اور ہمارے گناہوں کو پرماننٹ طور پر ختم کرنے کے لیے خدا باپ نے اپنے بیٹے کو ہمیں کیا ہے بخشا، تاکہ ہم جو ہے وہ نجات پائیں، زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ ہماری نجات کس سے نکلی؟ خداوند یسوع المسیح سے۔ ہماری نجات کون ہے؟ خداوند یسوع المسیح، اور اس کی محبت، اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنا، یعنی کہ یسوع المسیح نے جو محبت کی ہے، انہوں نے اپنے باپ کی نافرمانی نہیں کی، انہوں نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا۔ یہ اس کی محبت کہ انہوں نے اب یہ خدا باپ کی محبت کہ اپنے بیٹے کو، اکلوتے بیٹے کو جو ہے وہ صلیب ہوئی، اور یسوع المسیح جو صلیب انہوں نے پر فتح پائی ہمارے لیے، اور جو ہے وہ ابلیس کے سر کو کچلا، وہ کس کے لیے؟ ہمارے لیے، اور وہ ساری جو فتح، اس کا کریڈٹ جو ہے وہ ہمارے خدا باپ نے جو ہمارے لیے سارے کام کیے، ہمارے لیے جو انہوں نے سرفرازی دی، ہمارے لیے جو انہوں نے ابلیس کے بندھنوں کو توڑا، وہ یسوع المسیح کی آمد سے ہوا۔ وہ یسوع المسیح جب دنیا میں آئے تو انہوں نے ہمارے لیے، ورنہ انسان جو تھا وہ گناہ میں تھا، بہت زیادہ گناہ میں، انسان کے گناہوں کو ختم کیا، اور یسوع المسیح نے ہمیں کیا ہے آزاد کیا، ابلیس کے شکنجے سے آزاد کیا، اور ہمیں کیا کیا؟ ابلیس پر فتح دی۔ اور اس کی محبت بے مثال ہے، انہوں نے انسان کے ساتھ اتنی محبت کی۔ اب ایک انسان جو ہے وہ بار بار خطا کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، جب وہ گناہ کرتا ہے تو وہ بار بار جو ہے خدا سے ڈسکنیکٹ ہوتا ہے۔ جب وہ ڈسکنیکٹ ہوتا ہے خدا سے، تو جو ہے وہ بہت زیادہ خدا سے دور ہو جاتا ہے۔ جب انسان خدا سے دور ہو جاتا ہے تو وہ بہت زیادہ جو ہے اتنی پرابلمس ابلیس لے آتا ہے اس کی لائف میں، تو وہ پرابلمس میں گھرے رہتا ہے، اور خدا کی محبت کو جو ہے وہ بھول جاتا ہے۔ اب دیکھا جائے تو دنیا میں بے شمار ایسے لوگ ہیں جو خدا کی محبت کو پہچان نہیں سکے، اور اس کی محبت سے دور ہیں، اور وہ نہیں جان پائے کہ یسوع المسیح کی جو محبت ہے وہ ہمارے لیے نجات ہے، ہماری زندگی ہے، اور ہمیں اس سے کثرت کی زندگی ملی ہے، اور ہمیں اس سے برکت ملی ہے، اور ہماری نجات جو ہے وہ صرف اسی سے جاری ہوتی ہے۔ اس کی محبت ہمارے لیے، دیکھیں کہ انسان گناہ کرتا ہے بار بار، اور بار بار معافی مانگتا ہے، بار بار گناہ کرتا ہے اور بار بار معافی مانگتا ہے، لیکن ہمارا زندہ خدا جو ہے وہ معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ معاف بھی کرتا ہے، اور وہ ہمیں، کوئی بھی اور انسان آپ کے گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا۔ یہ اس کا پیار ہے ہمارے لیے، خالص محبت ہے، نیچرل محبت ہے، کہ جو انہوں نے ہمارے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخشا اور ہمیں نجات دی، اور اس نے کیا کیا؟ موت کے بھی سر کو کچلا، اور ابلیس کے بھی سر کو کچلا، اور اس کا پیار، اس کی محبت ہی ہے کہ آج خداوند یسوع المسیح نے ہمیں محبت سے جو ہے اس کی محبت سے ہمیں نجات ملی ہے، اور اس کے خون سے ہمیں کیا ملتی ہے؟ فتح ملتی ہے۔ اب دیکھا جائے تو یسوع المسیح کو ماننے والے اور ان کے فالورز بہت زیادہ ہیں، پیار کرتے ہیں، جو کرتے ہیں وہ حد سے زیادہ کرتے ہیں، اور یسوع المسیح کے فالورز ایسے بھی ہیں کہ جن کو بے وجہ جیل ہو جاتی ہے، بے وجہ ہی ان کے سر کو جو ہے وہ کاٹا جاتا ہے، بے وجہ ہی ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ جو خالص خداوند یسوع المسیح سے محبت لوگ رکھتے ہیں، وہ کبھی بھی اس کا انکار نہیں کرتے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ بھی اس سے محبت رکھیں اور خالص رکھیں۔ جب آپ خالص محبت رکھیں گے اس کے ساتھ، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ پرابلم سے بھی آزادی حاصل کریں گے۔ آج کے دور میں محبت جو ہے بہت کم ہے، خالص محبت نہیں ملتی، ملے گی تو پاک کلام میں ملے گی، آپ کو خدا کے لوگوں میں ملے گی، اور یسوع المسیح کی ملے گی۔ جو یسوع المسیح کی محبت ہے وہ ہمارے لیے نیچرل ہے، اس کے علاوہ دنیا میں کوئی بھی محبت نیچرل نہیں ہے۔ ساری جو ہے وہ ایک عارضی چیزیں ہیں، وہ آپ کے لیے محبت نیچرل نہیں ہے۔ جو مسیح کی محبت ہے وہ ہمارے لیے جو ہے وہ ہمیں فتح دینے کے لیے ہے، اور ہمیں گناہوں سے آزادی دینے کے لیے ہے، اور ہمیں ابلیس پر فتح دی ہے، اور ابلیس کے سر کو کچلا ہے۔ آج پاک کلام
ہمیں آپ کو چاہیے کہ آپ کی زندگی میں اگر آپ کی زندگی میں محبت ہی نہیں نظر آتی، مسیح کی محبت ہی نہیں نظر آتی، یا محبت ہی نہیں رکھتے، یا محبت رکھتے ہی نہیں، رکھنا ہی نہیں چاہتے ایک دوسرے سے، اپنے بہنوں بھائیوں سے، آپ چرچ بھی جاتے ہیں، آپ ہر بائبل بھی پڑھتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں، اور آپ محبت بھی نہیں رکھتے، تو یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ کی زندگی میں محبت رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور جب آپ محبت رکھیں گے، مسیح نظر آئے آپ کی زندگی میں، مسیح کا نظر آنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جب آپ کلام مقدس بھی پڑھتے ہیں، بائبل بھی پڑھتے ہیں، مطلب آپ دعا بھی کرتے ہیں، پرستش بھی کرتے ہیں، چرچ میں بھی جاتے ہیں، تو فیلوشپ نہیں رکھتے، آپ ایک دوسرے کے ساتھ پیار نہیں کرتے، اپنے گھرانے کے لوگوں سے، اپنے پیرنٹ سے، یا کسی قسم کی محبت نہیں رکھتے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میرے عزیزوں، مسیح کی محبت آپ کے اندر نظر آنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ کے اندر مسیح کی محبت جب نظر آئے گی، تو پھر جو ہے وہ خالص محبت جو ہے وہ شیخی نہیں مارتی، گناہ کا بڑھاوا نہیں دیتی۔ خالص محبت جو ہے وہ یسوع المسیح کی ہے، اور یسوع المسیح کی خالص محبت سب کو نظر آتی ہے، بیکاز ہی از کنگ، اور خداوندوں کا خدا ہے، وہ لشکروں کا رب ہے، سلامتی کا شہزادہ ہے، اور میرا اور آپ کا نجات دہندہ یسوع المسیح ہے، جس کی محبت ہمارے لیے ہے، اور اس کا فضل بھی ہمارے لیے کافی ہے، اور اس کی محبت جو ہے وہ ہمارے لیے تمام بندھنوں کو توڑ دیتی ہے، ابلیس پر ہمیں کیا کر دیتی ہے، فتح دے دیتی ہے، اور اس کی اب یسوع المسیح کی محبت جو ہے وہ ہمارے لیے ہی ضروری ہے، کیونکہ گاڈ از لو، خدا محبت ہے، اور ضرور ہے کہ ہر فرد بشر پر بھی محبت نظر آئے، اور ہر فرد بشر میں بھی خداوند کی محبت نظر آئے، اور جیسے خداوند یسوع المسیح کے فالورز بہت زیادہ ہیں، ایماندار بہت زیادہ، ایمان رکھنے والے بہت زیادہ ہیں، یسوع المسیح کو پوری دنیا میں ماننے والے بہت زیادہ ہیں، لیکن جو اس کو مانتے ہیں ان کی لائف میں سرکمسٹانسز بھی بہت زیادہ آتی ہیں، پرابلمس بھی آتے ہیں، لیکن جن پر جو مشکل میں بھی اپنے خداوند یسوع المسیح کو نہیں چھوڑتے، اس کا انکار نہیں کرتے، یہ ہے خالص محبت، نیچرل محبت ہے ان کی، اور جو مشکل آتی ہے اور چھوڑ جاتے ہیں مشکل میں، اور پریشانی آتی ہے تو چھوڑ جاتے ہیں، تو ایسے جو لوگ ہیں وہ وفادار نہیں ہیں خدا کے ساتھ، اور ان کی وفاداری نظر بھی نہیں آتی۔ اینڈ آف دی ورلڈ، اینڈ لائف تک جو ہے اس کا اقرار کرتے رہیں، اس کے زور جھکتے رہیں، اور اس کی محبت کا اور اقرار کرتے رہیں، دوسروں میں بھی، آپ کے اٹھنے بیٹھنے سے، چلنے پھرنے سے بھی خدا کی محبت نظر آنی چاہیے، اور اس کا جو ہے جلال نظر آنا چاہیے۔ پریز گاڈ۔ جتنے نبی پیغمبر گزرے، سب نے خدا سے محبت رکھی، اور خدا خود محبت ہے، اور آج ہماری زندگی میں اگر کمی ہے تو محبت کی ہے۔ میرے عزیزوں، آپ دیکھیں کہ آپ کی لائف میں بہت سارے لوگ آپ کی وجہ سے کہیں ڈسٹرب تو نہیں ہے، آپ کی بیہیویئر کی وجہ سے، اگر آپ کی بیہیویئر کی وجہ سے لوگ ڈسٹرب ہو رہے ہیں تو پلیز اپنے آپ کو چینج کریں، بائبل مقدس کو کھولیں، بائبل مقدس کو پڑھیں، اور اس پر عمل کریں، کہ کلام مقدس جو ہے وہ ہمیں محبت بیان کرتا ہے ہمارے لیے، اور ہمیں یہ چیزیں سکھاتا ہے۔ کب آپ کلام مقدس کو سمجھنا شروع کریں گے؟ وقت گزرتا جا رہا ہے، بہت تیزی سے گزرتا جا رہا ہے، اور آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ بائبل پڑھیں، اور مسیح کی محبت کو جانیں، کہ مسیح نے ہمارے لیے قربانی دی، اور مسیح نے ہمارے لیے سب کچھ کیا، اور مسیح کی مطلب کراس پر جانے سے ہی ہم سب نے کیا ہے، نجات پائی، اور ہم نے ابلیس پر فتح پائی ہے، ابلیس کے سر کو کچلا ہے۔ میرے عزیزوں، یہ ساری چیزیں تبھی پاسبل ہے جب آپ دعا میں ٹھہریں گے، اور نیچرل مسیح کی محبت جو ہے وہ آپ میں بھی نظر آنی چاہیے۔ بی پرفیکٹ ایز یور لارڈ گاڈ، جیسے ہمارے زندہ خداوند ہمارے لیے ان کا مزاج رہا ہے، ویسے ہی ہمارا بھی مزاج ہونا چاہیے، اور ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، چلنے پھرنے سے، بولنے سے، ہر چیز سے خدا باپ کی محبت نظر آنی چاہیے، اور ضرورت ہے آج آپ کی زندگی میں، آپ اگر دعا کر رہے ہیں تو محبت نہیں ہے تو بے معنی ہے، اگر آپ کلام مقدس کا بھی پڑھ رہے ہیں اور تب بھی آپ دوسروں سے محبت نہیں رکھتے، دوسروں کو کریٹیسائز کرتے ہیں، دوسروں کو پن پوائنٹ کرتے ہیں، تب بھی یہ محبت نہیں ہے۔ آپ خدا کے خادموں کو بھی محبت دیں، خدا کے لوگوں کو محبت دیں، ان کی رسپیکٹ کریں، ان کی عزت کریں، اور خدا ان کے پاک کلام کو سمجھیں، کہ خدا ہمیں ہر ایک سے محبت رکھنی چاہیے، اپنے دشمنوں سے، ہمارے ستانے والوں سے، اور ہم پر لعن طعن کرنے والوں پر، سب کے ساتھ ہمیں اپنے دشمنوں کے لیے بھی محبت رکھنی چاہیے، یہ نہیں کہ ان کو لعن طعن کرنا چاہیے، اور اپنے پڑوسیوں سے محبت رکھیں۔
सिर्फ अपनी हाथ तक ना रहें, अपनी लाइफ से गुजरें, बाहर निकलें। जब आप निकलेंगे बाहर तो आप ये पहचानेंगे कि आपको लोगों के साथ फेलोशिप रखनी है। अगर आप लोगों के साथ प्यार कर सकते हैं, करते हैं, तो फिर आप समझें कि आपकी मोहब्बत मसीह के लिए खालिस है। आपके घर में जो खादम आए उनकी रिस्पेक्ट करें। जब खादम आपके घरों में आएंगे तो आप उनकी रिस्पेक्ट करेंगे तो आपकी भी वैसे ही रिस्पेक्ट होगी। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपकी भी ज़िंदगी में। मोहब्बत के बगैर इंसान कुछ नहीं है। अपनी लैंग्वेज को अच्छा रखें, बिहेवियर को अच्छा रखें और अच्छा एक दूसरे के साथ बोलें, और दुआ जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये है कि वर्ड ऑफ गॉड को रिस्पेक्ट दें और इसको एक्सेप्ट करें और कबूल करें और एक दूसरे के साथ शेयर करें। और खादमीन जो नए बन रहे हैं उनकी भी रिस्पेक्ट करें। ये नहीं कि ये जो यंगस्टर खादमीन आ रहे हैं उनकी इज़्ज़त दें, उनसे मोहब्बत रखें, उनको गिराएं नहीं। जिनके नाम हैं उन्हीं को मोहब्बत देते ना रहें, उनको भी मोहब्बत दें। जो नए खादमीन जो हमारी न्यू जनरेशन आ रही है उनको भी मोहब्बत करें। आप इर्द गिर्द देखें, बहुत सारे लोगों ने मसीह के लिए अपने आप को कुर्बान किया, यानी कि उसका इनकार नहीं किया। बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो मसीह से मोहब्बत रखने की वजह से जेलों में हैं, मुश्किलात में हैं, भूखे हैं, गरीबी में हैं, प्रॉब्लम्स में हैं। बहुत ज़्यादा उनकी लाइफ में भी प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मसीह का इनकार नहीं करते, उनकी ज़िंदगी में कुछ भी हो जाए प्रॉब्लम। और मैं भी उनमें से एक हूँ कि मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई हैं, मेरे ख़ानदान में भी और मेरी लाइफ में भी, लेकिन हमने कभी मसीह का इनकार नहीं किया। तो क्या किया, मसीह ने हमें महफूज किया और सरफराज किया। आप भी मसीह की मोहब्बत को पहचानें और एक दूसरे से मोहब्बत करें। जिसके पास नहीं है उसको दें, जो भूखा है उसको खिलाएं, जो प्यासा है उसको पानी पिलाएं, और जो अगर किसी को पहनने के लिए आप दे सकते हैं तो ज़रूर दें, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप एक दूसरे के साथ शेयर करें और एक दूसरे के साथ कलाम को भी शेयर करें, एक दूसरे के लिए दुआ करें, एक दूसरे के साथ फेलोशिप रखें, एक दूसरे के साथ मिलें और एक दूसरे से मोहब्बत रखें। सो गॉड ब्लेस ऑल ऑफ़ यू, लेट अस प्रे फॉर ईच अदर। मैं आप सबके लिए दुआ करती हूँ और तमाम प्रेयर रिक्वेस्ट के लिए खुदावंद इस पाक कलाम के ज़रिए से आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। और ये जान लें कि मसीह की मोहब्बत की तरह जैसे उसकी ने हमसे मोहब्बत रखी, हमें भी एक दूसरे से मोहब्बत रखनी चाहिए, ना सिर्फ इंसानों से बल्कि खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह कुद्दूस के साथ भी उतना ही प्यार करें जैसे आप खुद से करते हैं, मसीह के नाम से आमीन। सो मैं आपके लिए प्रे करती हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड जिंदा आसमानी बाप, यहोवा कुद्दूस, खुदा सलामती के शहज़ादे, जितने बहन भाई लाइव सरमन को सुन रहे हैं खुदा, और उनके लिए, उनके ख़ानदानों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, बच्चों के लिए, यंगस्टर्स के लिए, खुदा सब के लिए तेरे ज़रूर ब्लेसिंग्स चाहती हूँ। और खुदा जितनी प्रेयर रिक्वेस्ट यहाँ पर इस ऑफिशियल साइट पर मौजूद है खुदा, उन सब के नामों को तेरे मसबा पर रखती हूँ। पर्सनली तौर पर भी खुदा तेरे हजूर जब मैं झुकूँ तो खुदा उनको तेरे नाम में खुदा सेव करते हैं। खुदा जिंदा आसमानी बाप यहोवा, खुदा इस सरमन के ज़रिए से बहुत ज़्यादा लोगों को बरकत देना, मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सो मेरे अजीज़ों, इस सरमन को ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपनी फीडबैक भी दीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ़ यू और हैव अ वेरी ब्लेस्ड डे। और मसीह में खुश रहें और मसीह की माने जो है बने, जैसे उसने हमसे मोहब्बत रखी और वैसे ही एक दूसरे से मोहब्बत रखें, और उसको फॉलोअर्स बने मसीह जो है वो जैसे उसने हमसे मोहब्बत रखी है वैसे भी एक दूसरे से मोहब्बत रखें। सो गॉड ब्लेस ऑल ऑफ़ यू, गॉड ब्लेस, टेक केयर।